أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم صدر الجلسة مهماني خصوصي اساتذہ اکرام اور سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا جلسہ جسے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے منعقد کیا گیا ہے اور اس میں صدر محفل میں مجھے بولنے کی اجازت ملی اس کے لیے میں صدر جلسہ اور ناظم جلسہ کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں حاضرین محفل سیرت النبی کا ایک ایک لمحہ صرف اور صرف اشاعت دین اور وحدانیت پر مشتمل ہے میری زندگی ایک کھلی کتاب ہے اسے جس روح میں پڑھو گے مجھے جان جاؤ گے تو آئیے اب اپنے ٹوٹے پھوٹے انداز میں سیرت النبی کا حالات اور واقعات آپ تمام کے سامنے پیش کرنا چاہتی ہوں مشکلین نے بہت کوشش کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام پہنچانا چھوڑ دیں اسلام کی دعوت